अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दिन भर में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान माहम ज़ाहिर और मैं हूँ इमरान सनाउल्लाह। प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले बात करते हैं पीटीआई की सिविल नाफरमानी तहरीक और हुकूमत से मुज़ाकरात की। बानी पीटीआई के सिविल नाफरमानी की तहरीक के ऐलान के बाद न सिर्फ हुक्मरान बल्कि पाकिस्तानी मुस्तहकम होती मईशत को भी खतरात का सामना है। पीटीआई बानी तहरीक की रिहाई के लिए 24 नवंबर के एहतजाज के मौके पर होने वाली हलाकतों और 9 मई के वाक़यात की जुडिशल इंक्वायरी के मुतालिबात पर कायम है। सिविल नाफरमानी की तहरीक से कबल बानी पीटीआई ने हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए कमेटी भी तश्कील दे रखी है और ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने भी पीटीआई से मुज़ाकरात करने का फैसला कर लिया है। आज कौमी असम्बली इजलास में चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है 9 मई को बैठना चाहिए, ऐवान से इंसाफ चाहते हैं, ऐवान हमें इंसाफ दे ताकि हमें दोबारा सड़कों पर ना आना पड़े। बैरिस्टर गौहर ने कौमी असम्बली इजलास में खिताब किया। उन्होंने मज़ीद क्या कहा ये भी देख लेते हैं। देखिए, मुज़ाकरात आज से तौर पर शुरू नहीं हो रहे, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि जो कमेटी बनाई और कमेटी जो भी प्रोसेस है वो फॉलो होना चाहिए ताकि मुज़ाकरात हो और किसी न किसी हल पे आगे पहुंच जाए, ताकि ये सारे मसाइल पॉलिटिकल है, इसका एक पॉलिटिकल मुस्तकिल हल ढूंढा जाए। इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार राना कैसर साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर कहिएगा, अब मुतालिबात अपने मंजूर करवाने थे लेकिन मुज़ाकरात की मेज़ पर जा रही है पीटीआई, हुकूमत ने भी तस्लीम कर लिया है। अब क्या देख रहे हैं आप, कितना सियासी इस्तेहकाम होगा मुज़ाकरात के बाद, क्या लग रहा है आपको? देखिए, एक बड़ी खुशाइंद बात है अगर ये मामला आगे बढ़ रहे हैं और डेडलॉक की सूरत हाल जो है वो ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है। और आई वुड से कि अगर ऐसा है तो आइस वुड स्टार्ट मेल्टिंग वेरी सून, और ये पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम के लिए एक बहुत ज़रूरी है। हम हमेशा से यही बात करते आ रहे हैं अपने प्रोग्राम्स में भी, अपने तज्जियों में भी, कि हट धर्मी से और ब्रिंकमैनशिप से तो किसी को फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि पाकिस्तान की मईशत को नुकसान होगा, सियासी अदम इस्तेहकाम रहेगा। अब आप देखिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक 5 रुकनी कमेटी तश्कील दी थी ताकि हुकूमत को इंगेज किया जाए, मुज़ाकरात की तरफ आया जाए, मेज़ पर बैठा जाए। तो आज जैसे अभी आपने जिक्र किया कि हुकूमती ज़राए कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से राब्ता हुआ और आगे बढ़ने की बात है। तो देखिए, अभी तक जैसे पीटीआई की तरफ से तो बैरिस्टर गौहर का भी अभी आपने शॉर्ट्स सुनाया, तो वो ये बात कर रहे हैं कि ये जो धूल है इसको बैठना चाहिए और मामला को आगे जाना चाहिए। लेकिन हुकूमत की तरफ से ज़राए वाली बात है अभी तक, लेकिन कोई ऐसा ऑन दी रिकॉर्ड हुकूमत की तरफ से या कोई ऐसा बयान नहीं है कि वो एग्री कर गए हैं लीडर ऑफ अपोजिशन की पार्टी के साथ बैठना। तो मेरा ख्याल है कि अभी बिफोर टाइम है, अनटिल अनलेस देयर इज अ मीटिंग। और दूसरी बात ये देखिए कि जब सियासी मामलात होते हैं वो रात के अंधेरों में नहीं तय पाया करते, वो दिन के उजालों में ही तय पाते हैं। और अगर ये मुलाकात होती है और कोई सिलसिला आगे बढ़ता है तो ये तो सबके सामने होगा। अच्छा राना साहब, ये भी बताइएगा सर, आपने बड़ा अहम नुक्ता उठाया है, रात की तारीखी में मुज़ाकरात नहीं होनी चाहिए, लेकिन यही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इसकी आला क़यादत ही थी ना जो ये कहती थी कि हम इन सियासतदानों से तो मुज़ाकरात नहीं कर सकते, उनसे मुज़ाकरात करेंगे, उनसे बात करेंगे जिनके पास पावर है। तो अब ये पॉलिसी शिफ्ट कैसे आ गया? दूसरा, अगर ये मुज़ाकरात होते हैं तो पीटीआई का इसमें क्या गेन देख रहे हैं आप? देखिए, पहली बात आपने की है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एक नुक्ता नज़र था कि वो इस हुकूमत से बात नहीं करेंगे, वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ बात करेंगे। तो मेरा ख्याल है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब पहले भी खैर रियलाइजेशन तो होगी, अब शायद जैसे पाकिस्तान के हर शहरी को मालूम है कि ये हुकूमत बेसिकली एन एक्सटेंशन ऑफ द एस्टेब्लिशमेंट ही है, तो लिहाजा इस हुकूमत से बात करने का मतलब है एस्टेब्लिशमेंट के साथ ही बात हो रही है। क्योंकि अपने तौर पे तो अगर ये हुकूमत बात करना चाहती और सियासी मामलात को सियासी तौर पर हल करना चाहती वज़ीर आज़म साहब और उनकी हुकूमत, तो ये तो मामला पहले ही जो है शुरू हो गए होते। तो लिहाजा मेरी राय तो यही है कि ये हुकूमत इट इज़ एन एक्सटेंशन ऑफ द एस्टेब्लिशमेंट, क्योंकि अपनी हर तकरीर में वज़ीर आज़म साहब 4 दफ़ा तो नाम लेते हैं आपका। तो फिर आप अंदाजा लगा लीजिए कि किसी के कहने पे या किसी की आशीर्वाद से ही ये मामला आगे बढ़ रहे हैं। और लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा कि नहीं बढ़ने चाहिए, बढ़ने चाहिए, बिकॉज इट इज़ इन द इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री, इट इज़ इंटरेस्ट ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान। और दूसरी बात आपने कही कि पीटीआई के जो उनकी जो कंडीशंस थी, तो देखिए अभी जो बात ज़राए से, हुकूमती ज़राए से सामने आ रही है वो ये है कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने जो उनकी कंडीशंस थी उनसे वो पीछे हट गई। तो मेरा ख्याल है कि ये तो ज़राए कह रहे हैं ना, अब लेट्स सी। लेकिन राना कैसर साहब, हम देख रहे थे कि पीटीआई में भी क़यादत बटी हुई नजर आ रही थी। बानी पीटीआई की जानिब से कहा जा रहा था जी मुज़ाकरात की कॉल दी गई है, लेकिन उस तरह से जो पीटीआई की दूसरी क़यादत है जो बाहर मौजूद है रहनुमा,
ان کی جانب سے اس طرح سے کوئی حامی نہیں بھری جا رہی تھی. اب آپ کو کیا لگ رہا ہے ایک دم ایسا سوئچ آیا کہ جی اپنی ڈیمانڈ سے وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں؟ ایسا کیا ہوا کہ کیا سوچ رہی ہے اس میں پی ٹی آئی؟ دیکھیے ماہم، میں ابھی یہی بات کر رہا تھا کہ یہ جو ذرائع سے خبر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اپنے کنڈیشن سے پیچھے ہٹ گئی، یہ ذرائع کی بات ہے. جب تک پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے یہ بات نہیں سامنے آتی، ان کے کوئی لیڈر جو چاہے بیرسٹر گوہر ہے، عمر ایوب ہے، اسد کیسر ہے، یہ لوگ اگر یہ نئی بات کرتے کہ جی ہم اپنی بات سے پیچھے ہٹ کر آگے جا رہے ہیں، تو اس وقت تک میرا خیال ہے کہ یہ سرکاری سچ جو ہے اس کو میں تو ذاتی طور پہ تسلیم نہیں کرتا. کیونکہ یا تو پھر اگر ذرائع بات کر رہے ہیں تو پھر کوئی ان کا اسپوکس پرسن جو ہے حکومت کا، اگر وہ یہ بات کرے گا تو پھر بات سامنے آتی ہے. تو یہ تو ایسی صورتحال ہے کہ دیکھیے جیسے پاکستان تحریک انصاف نے 13 دسمبر کی بھی ایک بات کی ہے کہ وہ ایک گرینڈ میٹنگ کریں گے، اپنے جو لوگ ان کے جن کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کی جانیں گئی ہیں ان کو خراج تحسین پیش کرنا ہے. پھر 4 تاریخ سے وہ ایک سارٹ آف وہ جو بات کر رہے ہیں سول نافرمانی کی، تو شاید یہ اس کو بھی تھوڑا سا کول ڈاؤن کرنے کے لیے، لوگوں میں یہ بات کرنے کے لیے پروپیگنڈا بھی ہو سکتا ہے. نارملائز کرنے کے لیے اس طرح کے جو بیانات ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا رانا قیصر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے مذاکرات کے حوالے سے مذاکرات تو ہونے چاہیے ہی، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج بھی کر کے دیکھ لیا، لانگ مارچ بھی کر کے دیکھ لیا، دھرنے کی کوشش کر کے بھی دیکھ لی، نافرمانی کا بھی کہا گیا، لیکن اب دیکھنا یہ ہے ایونچولی یہ آئے ہیں پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ سے ہی راستہ نکل سکتا ہے اگر یہ لوگ چاہیں. دیکھیں گے آگے کیا ہوتا ہے. آگے بڑھتے ہیں جی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز پنجاب کی بہتری کے لیے 8 روزہ چین کے سرکاری دورے پر اس وقت ہیں، اور دورے کے دوران وزیر اعلیٰ پنجاب کے چین کے ساتھ تجارت، سرمایہ کاری، سائنس، ٹیکنالوجی، انڈسٹری اور دیگر معاشی معاملات زیر غور آئے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے شنگھائی بیسڈ کمپنیوں کو پنجاب کے اسپیشل اکنامک زونز میں سرمایہ کاری کی دعوت بھی دے دی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے مطابق حکومت پنجاب شنگھائی کے حکام کے ساتھ آئی ٹی سیکٹر کو فروغ دینے کے لیے پوری طرح تیار ہے. کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کی شنگھائی کمیٹی کے ڈپٹی سیکرٹری زاؤ جانگ منگ نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پرتپاک خیر مقدم کیا ہے. ملاقات میں ڈپٹی سیکرٹری زاؤ جانگ منگ نے پنجاب اور شنگھائی کے درمیان معاشی تعلقات مزید کم کرنے کے عزم اور تجارت، سرمایہ کاری، سائنس، ٹیکنالوجی، انڈسٹری میں تعاون کو مزید فروغ دینے کی ضرورت پر بھی زور دے دیا ہے. اسی پر جی ہم بات کر لیتے ہیں. اسٹوڈیوز میں آج ہمیں جوائن کر لیا ہے گڈ ول انویسٹر سی پیک عامر علی صاحب نے. عامر صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ. عامر صاحب، وزیر اعلیٰ پنجاب کے اس 8 روزہ دورے کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ خاص طور پر اگر صوبے کی بہتری اور ترقی کے لیے یہ دورہ کس حد تک کارآمد ثابت ہو سکتا ہے، اور معاشی میدان میں کتنی بڑی کامیابیاں اس میں مل سکتی ہیں ہمیں؟ جی بہت شکریہ. ہمارے چیف منسٹر کا یہ پہلا دورہ ہے اور یہ بڑی دیر سے پلان تھا، اور 8 روزہ دورہ ایک کوائٹ اٹس اے لانگ سپین، لیکن اس کے ریزلٹس آنے بڑے ضروری ہیں. پنجاب کو اگر دیکھا جائے تو چائنا کی جو اٹانومس پوزیشن ہوتی ہے اپنے صوبوں کے ساتھ وہ یہ ہوتی ہے کہ ان کے صوبے کسی بھی صوبے کے ساتھ کوئی بھی بائیلیٹرل ایگریمنٹ کر سکتے ہیں. جیسا کہ پنجاب جو ہے وہ سسٹر پروونس ہے سیچوان کے ساتھ، اور پنجاب ہی سسٹر پروونس ہے شنڈونگ کے ساتھ. اور شنڈونگ اور سیچوان کی اگر ہم اکانومی دیکھیں تو سیچوان کا ایک سٹی ہے صرف چھنگڈو، جس کی اکانومی کا صرف آئی ٹی کی اکانومی کا سائز ہماری ٹوٹل ایکسپورٹ سے زیادہ ہے. تو بہت زیادہ انہیں اس چیز پہ کانسنٹریٹ کرنا چاہیے کہ جہاں سسٹر سٹی ایگریمنٹ یعنی سسٹر پروونس ایگریمنٹ ہوئے ہیں وہاں پہ ان کے پاس بالکل پرویلیج ہے، اور وہ پرویلیج یہ ہے کہ یہ وہاں پہ بات کریں ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کی، انڈسٹریلائزیشن کی، پاکستان کے آئی ٹی سیکٹر کے لیے. اور جیسے ابھی آپ نے ذکر کیا کہ شنگھائی میں مسٹر چاؤ جھنگ جن کے ساتھ ان کی میٹنگ ہوئی ہے، so that meeting was also very important, and the way he have took an initiative to ask the Chinese investors, especially the Shanghai based, to develop a special economic zone in Pakistan, in Punjab, sorry. That is really a very good step. میں سمجھتا ہوں کہ یہ کام تو وہ ہیں جو پہلے ہو جانے چاہیے تھے، دیر آئے درست آئے. اینڈ دس از اے سیکنڈ فیز آف دا سی پیک. یہاں پہ زیادہ B2B کام ہونے کی ضرورت ہے. اگر چیف منسٹر صاحبہ ظاہر ہے ایک بڑی تیاری کے ساتھ گئی ہوں گی تو وہاں پہ انویسٹمنٹ کانفرنسز ارینج کروانی چاہیے. وہاں پہ یہ بتانا چاہیے لوگوں کو کہ پاکستان میں انسینٹیو کیا ہیں، انیشیٹو کیا ہیں فار دا فارن انویسٹرز، فار فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ. ہم انہیں کس طریقے سے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. واٹ از دا کریکٹر آف اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن سینٹر جو SIFC بنا ہے. اس کے بعد لوگوں کا کانفیڈنس یعنی فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کا جو کانفیڈنس ہے وہ پاکستان کی اکانومی پہ
وہ بہت زیادہ بوسٹ کر گیا ہے. کانفیڈنس تو بوسٹ کر گیا. عامر صاحب آپ کیا دیکھ رہے ہیں, کون کون سے اہم منصوبے ہیں, کیا کیا اہم سسٹم ہے جن پر بات کی جا رہی ہے, تبادلہ خیال بھی ہو رہا ہے, جدید سسٹم پاکستانیوں کے لیے, پاکستان کی عوام کے لیے کتنے کارآمد ثابت ہوگا؟ ایز اے سسٹر پروونس تو یہ تو آپ کے پاس بہت ساری فیسلٹیز پہلے بھی تھی جنہیں اویل کیا جانا بہت ضروری تھا کہ آپ کا ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پہ آپ کے ساتھ کولیبریشن ہو, آپ کے ساتھ شیئرنگ ہو. اس کے بعد ایگریکلچر ایک ایسا ایریا ہے کہ جس کو آپ شنڈونگ پروونس ایک ایسا پروونس ہے جہاں سے آپ صرف گارلک اور جنجر جو ہے وہ اینولی وہ شاید $2.8 بلین کا امپورٹ کرتے ہیں, آلموسٹ لائک $3 بلین کا. تو کاش کہ ہماری ایسا ایگریمنٹ ہو سکے کہ ہم ان سے ایگریکلچر ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے کوئی انیشیٹو لیں کہ پاکستان میں بجائے, پاکستان کی زمین بہت زرخیز ہے, ہمیں یہاں پہ ایسے انیشیٹو لینے کی ضرورت ہے کہ پاکستان میں اب گارلک اور جنجر کو ایسی چیز تو ہے نہیں ہے کہ جس کو امپورٹ کرنے کے لیے ہمیں چائنا کے ڈپینڈنسی چاہیے. ایک تو سب سے پہلے آپ ان کو جب اپنے ساتھ انگیج کرتے ہیں تو آپ کی امپورٹ کے بل پہ ایک جو ہے وہ بیریئر آ جاتا ہے کہ آپ کی امپورٹ کا بل کم ہوتا ہے, پھر یہی چیزیں آپ یہاں سے ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں. تو یہ ایک ڈبل سائڈ بینیفٹ ہوتا ہے. اس کے علاوہ ہماری چیف منسٹر صاحبہ نے جیسے کہ ان کی روبوٹک انڈسٹری ریگارڈنگ ایگریکلچر ان کو وزٹ کیا اور یہ دیکھا ہے کہ کس طریقے سے جدید طریقے سے آپ کاشتکاری کر سکتے ہیں. اس سے زیادہ اگر میں کوئی میسج دینا چاہوں تو وہ تو یہ ہوگا کہ آپ سب سے زیادہ کام کریں ہائیبرڈ سیڈز پہ, کہ جو چائنا کی ڈیولپمنٹ ہے ہائیبرڈ سیڈ کے حوالے سے. پاکستان میں تو آلریڈی ایک کسان کی آپ کو ایک $100 پر منتھ پہ ایک فارمر جو ہے وہ اویلیبل ہوتا ہے. تو آپ اس کو ہائی ٹیک پہ لے جائیں, وہ بھی ایک سٹیج آئے گی, لیکن اس سے پہلی جو سٹیج ہے وہ یہ ہے کہ آپ ہائیبرڈ سیڈز پہ کام کریں. چائنا کی ریسرچ بہت زیادہ ہے, آپ چائنا کے ساتھ ایگریمنٹ کریں کہ وہ پاکستان میں پیٹرو کیمیکل اور یوریا کے مختلف یونٹس. اب ڈی اے پی ایک ایسی چیز ہے کہ آپ آج تک ڈیپینڈنٹ ہے پوری دنیا پہ کہ آپ کو ڈی اے پی امپورٹ کرنی پڑتی ہے, جو کہ سب سے امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے آپ کی ایگریکلچر کا. لیکن عامر صاحب آپ نے تو ماشاءاللہ کافی چیزیں بتا دی ہیں جس سے ہم بینیفٹ لے سکتے ہیں چائنا سے, لیکن اس کے لیے ایک پالیسی کا تسلسل بڑا ضروری ہے کہ ایک گورنمنٹ کچھ فیصلے کرتی ہے, کچھ معاہدے کرتی ہے, اور اس کے بعد سی پیک کا بھی آپ نے حال دیکھ لیا ہوگا کہ ایک ٹائم پہ بہت سپیڈ میں تھا سی پیک, اور جیسے ایک دوسری گورنمنٹ آئی تو اس کو تھوڑا سا سلو ڈاؤن ہو گیا, وہ دوبارہ سے اس میں اب سی پیک کے دوسرے فیز کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں. تو پالیسی کا تسلسل اس میں آڑے آ جاتا ہے, گورنمنٹ اگر تبدیل ہو جاتی ہے تو پھر ان معاہدوں پہ کوئی اثر پڑے گا آپ کے خیال میں؟ ایک تو جو نیشن ٹو نیشن کانٹیکٹ ہوتے ہیں نا, یہ کبھی بھی پرسن ٹو پرسن ویری نہیں کرنے چاہیے. ابھی ٹھیک ہے, آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ ایکس گورنمنٹ جو تھی اس نے ایک بڑا اس کو ایک ایسے موڈ میں لے گی کہ سلیپنگ موڈ تھا, وہ ہائیبرڈ موڈ بھی نہیں تھا سی پیک کے حوالے سے. اور آج اگر ہمیں اسے ری ایکٹیو کرنا پڑ رہا ہے تو ہمیں اور زیادہ محنت کرنے کی کوشش کرنی پڑ رہی ہے. لیکن اس سلسلے میں میں جو کہوں گا کہ جو کنسسٹنسی آف دا پالیسی ہے نا, یہ پرسنالٹیز کے ساتھ چینج نہیں ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ آج شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ ہے, پہلے کسی ایک اور سر کی گورنمنٹ تھی, اس سے پہلے ایک اور, یہ تمام پرائم منسٹر جو بھی تھے یہ پاکستان کے تھے, اور یہ پاکستان کی کنسسٹنسی ہے, یہ پاکستان کی اکانومی ہے. ہمیں اس پہ کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے. ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ جی اگر گورنمنٹ چینج ہوگی, اگر ایسے ہوگا تو یہ ایک کانفیڈنس, خاص طور پہ جو سیکنڈ فیز ہے سی پیک کا آپ نے جس کا ذکر کیا, دس از فار B2B یعنی بزنس ٹو بزنس. اس میں زیادہ انویسٹمنٹ آنی ہے پرائیویٹ سیکٹر میں, آپ کے یہاں پہ جوائنٹ وینچرز. آپ کی بات ٹھیک ہے عامر صاحب, اور لیکن پاکستان کی سیاست کا مہم المیہ یہ ہے کہ یہاں پر جس کی تختی لگی ہوتی ہے منصوبہ بھی اس کا ہوتا ہے, اور اگر کسی اور کی تختی اس پہ لگ جائے تو اس منصوبے کو کسی حد تک روک دیا جاتا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان اور چائنا کے درمیان جتنے بھی معاہدے ہیں اس میں ایسا نہ ہو. بہت بہت شکریہ آپ کا, عامر علی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے, آپ کو بتائیں گے جی اینٹی نارکوٹکس فورس عملے نے کراچی کے ساؤتھ ایشیا پاکستان ٹرمینل پر خفیہ اطلاع پر بڑی کارروائی کر کے ملیشیا کے لیے بک کرائے گئے کنٹینر سے 700 کلو گرام سے زائد آئس برآمد کر لی ہے, اور برآمد شدہ آئس کیلشیم کاربونیٹ کے بیگز کے ساتھ رکھ کر سمگل کی جا رہی تھی. اور ANF عملے نے خفیہ اطلاع پر کنٹینر کی تلاشی کے دوران کیلشیم کاربونیٹ کے 854 بیگز کی جو ہے تلاشی لی, جن میں 28 بیگز میں آئس کی موجودگی پائی گئی ہے. حیران کن طور پر حکام کے مطابق کنٹینر کراچی میں قائم نجی کمپنی کی جانب سے ملیشیا کے شہر کوالالمپور کے لیے بک کرایا گیا تھا. ANF نے کنٹینر بک کرانے والے کراچی کے رہائشی ایک ملزم کو بھی گرفتار کر کے ملزمان کی گرفتاری کے لیے
काम तेज़ कर दिया है। गिरफ्तार शख्स से तहकीकात शुरू कर दी गई हैं और इसी पर हम बात कर लेते हैं। हमें ज्वाइन कर लिया है आसिफ अली सैयद ने। जी आसिफ, ये क्या मामला है और किस तरह से ये पूरा नेटवर्क ऑपरेट कर रहा था और जिस शख्स को हिरासत में लिया गया है उसने क्या बताया? जी बिल्कुल, ये एएनएफ ने बहुत बड़ी कार्रवाई की है पाकिस्तान टर्मिनल कराची में। इन्होंने खुफिया इत्तला पर इनका ये बताना है कि कार्रवाई की थी, बैरून मुल्क स्मगल की जा रही थी। कि आइस जो है सबसे महंगा नशा होता है और 700 किलोग्राम एक बहुत बड़ी तादाद है और मकदार है और इसको करोड़ों रुपए इसकी मालियत बता रहे हैं एएनएफ वाले। एएनएफ हुकाम से हमारी बात हुई थी तो उनका ये कहना है कि मुलजिम को अभी गिरफ्तार किया है, इब्तिदाई बिल्कुल मरहला है, उससे तफ्तीश जारी है और इनके पूरे नेटवर्क के बारे में वो मालूमात हासिल कर रहे हैं कि इससे पहले इन्होंने कितनी कंसाइनमेंट और किन किन ममालिक को ये भेज चुके हैं। उसके बाद इनके दीगर साथियों के खिलाफ भी ये कार्रवाई की जाएगी। 28 बैग थे जिसमें ये कैल्शियम कार्बोनेट में मिक्स करके इन्होंने आइस जो है उसको ये स्मगल करने की कोशिश कर रहे थे और 854 जो बैग थे उसके कैल्शियम कार्बोनेट के, उनकी जब तलाशी लिए तो इनको इसमें इसकी आइस की मौजूदगी का इल्म हुआ था। इस मुलजिम को इन्होंने गिरफ्तार किया है, जबकि इसकी निजी कंपनी जो है इसके खिलाफ भी एएनएफ के हुकाम ने जो है कार्रवाई का सिलसिला शुरू कर दिया है। तो तहकीकात में इब्तदाई तौर पर क्या सामने आया है, कब से ये इस कार्रवाई में मुलव्वस है? अभी उनके हुक्काम का कहना है कि बिल्कुल इब्तिदाई मरहला है, अभी हम मजीद तफसील इसकी बयान नहीं कर सकते क्योंकि उन्होंने नाम भी जाहिर नहीं किया है मुलजिम का। उनका ये कहना है कि अगर अभी नाम भी जाहिर कर देंगे तो जो इनके ग्रुप के दीगर लोग हैं वो रुपोश हो जाते हैं, उनकी गिरफ्तारी में मुश्किलात होती हैं। तो उनका यही कहना है एएनएफ हुक्काम का कि बहुत बड़ी कोई कार्रवाई मुतवक्को है इसके इंकशाफात के बाद, तो उसके बाद मजीद जो भी तफसीलात होंगी वो शेयर की जाएंगी। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका आसिफ अली सैयद हमारे साथ मौजूद थे। और ये हैरानकुन बात है कि यहाँ से एक चीज़ बुक करवाई गई है, मलेशिया जानी है वो, और 700 किलोग्राम यहाँ से बात पता कंसाइनमेंट जितनी बड़ी है इससे पता लगता है कि पहला इनका मौका नहीं है, क्योंकि जितनी बड़ी कंसाइनमेंट ये भेज रहे हैं और जितने बड़ी कार्रवाई डालने की कोशिश करें इससे पहले भी ये लोग करते रहे हैं। बहरहाल इस अकेले मुलजिम की जो जिसको गिरफ्तार किया गया उसके वो इस वक्त मुर्दे इल्जाम नहीं ठहरा सकते। पूरा सिस्टम जब तक इसमें मुलव्वस ना हो तो ये काम हो ही नहीं सकता। पूरा गिरोह मुलव्वस होता है और अभी तहकीकात होंगी, ये गिरफ्तार होगा तो इसके पीछे जो सहूलतकार हैं वो भी गिरफ्तारी में मिलाएगी, कड़ियां मिली जाएंगी। आगे बढ़ते हैं जी, लाहौर की बात कर लेते हैं। लाहौर समेत पंजाब भर के बेशतर सरकारी अस्पताल मुफ्त अद्वियात और मुफ्त टेस्ट की सहूलत से महरूम होकर रह गए हैं, जिससे कई मरीज ऑपरेशन और इलाज के इंतजार में अस्पतालों में बेयारो मददगार पड़े हुए हैं। इनसे कोई पूछने वाला नहीं है। म्यू अस्पताल सर्विसेज, जिना, जनरल और दीगर अस्पतालों में मुफ्त इलाज मुआवजे की सहूलत लेने के लिए आने वाले गरीब मरीज रुल कर रह गए हैं, क्योंकि सरकारी अस्पतालों में बेशतर मुफ्त अद्वियात जो हैं वो दस्तयाब ही नहीं है। इमरान, हैरानकुन तौर पर मरीजों के लवाहिकीन मेडिकल स्टोर से महंगी अद्वियात खरीदने पर इस वक्त मजबूर हैं। ये सरकारी अस्पताल है जहाँ से दवाइयाँ नहीं मिल रही, ये सरकारी अस्पताल है जहाँ से टेस्ट भी नहीं हो रहे। तो मरीज क्या करें, जो इलाकों से आए हुए हैं उनके पास तो इतने वसाइल भी नहीं हैं। तो लोगों का इस तमाम तर सूरत हाल पर क्या कहना है, पहले आपको वो दिखाते हैं। बड़ी मुश्किलात आ रही हैं, बार बार टेस्ट करवाने पड़ते हैं, बार बार जाना पड़ता है। मेरी वालदा हॉस्पिटल में एडमिट है, अब हमें एक अनमोल का टेस्ट लेके दिया 9000 का, ठीक है। अब दवाइयाँ ये देखिए, मैं शॉपर लेके आई हूँ, मैं ये दवाइयाँ बाहर से लेके आई हूँ। सरकारी कुछ भी नहीं इधर दे रहे हैं हमें, टेस्ट वगैरह जितने भी हम करवा रहे हैं बाहर ही जा रहे हैं। अगर सरकारी हॉस्पिटल में सब कुछ वैसे ही मिल रहा है तो ये बाहर क्यों आ रही है आवाम? दवाइयाँ तो बाहर से ही हो रही हैं और महंगी से महंगी दवाई भी आ रही है और तकरीबन मुझे हफ्ता हो गया अभी तक ऑपरेट नहीं हुआ। ये टेस्ट हो रहे तो दवाई नहीं मिल रही, एक्सरे का भी 300 रुपया जी। मुझे वो टेस्ट लिख कर दिए हैं, भी किटें लेकर मैं आया हूँ, वो कहते हैं अभी टेस्ट ही आपको बाहर से करवाना पड़ेगा, तकरीबन 3000 रुपये का टेस्ट है। अवाम ने क्या कहा आपने सुना, इसी हवाले से बात करेंगे ज़ैनब शहबाज से। ज़ैनब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा, कब से अस्पतालों में अद्वियात का फुकदान है? हुक्मरान तो कहते हैं जी सेहत की बड़ी सहूलियात दी जा रही हैं आवाम को, यहाँ मरीज रुल रहे हैं, इंतजामिया क्या कर रही है? देखिए, अगर आपने बात की है गवर्नमेंट की, तो ये सिर्फ दावे के नाम पे एक कह लें कि चल रहे हैं। और अगर सरकारी अस्पतालों की बात की जाए तो लाहौर में 5 बड़े सरकारी अस्पताल हैं, जिसमें जो है वो अद्वियात तो दूर की बात, वहाँ पर सर्जिकल आलात नहीं है। एक सिरिंज के तौर पे भी जो अगर लेनी है तो वो मरीज बाहर से जाके लेके आएंगे। और दावे बड़े बड़े हैं कि हमने तमाम जो है वो सहूलियात दे दी हैं सेहत के हवाले से। वज़ीर आला मरियम नवाज की बात करें तो उन्होंने भी व्हीकल ऑन ये क्लिनिक चलाया और साथ में उन्होंने बहुत सी सहूलियात का जिक्र किया। लेकिन अगर बात करें सरकारी अस्पतालों में, आपने लोगों की बातें भी सुनी, तो इसमें यही है कि सबसे पहले जो अगर बात करें न्यू हॉस्पिटल की, जिना अस्पताल की, जनरल अस्पताल की, सर्विसेज अस्पताल की, सबसे पहले तो यहाँ पर परमानेंट MS ही मौजूद नहीं है, तो भी यारो मददगार सिस्टम चल रहा है। और इसके अलावा अगर टेस्टों की बात करें तो सिटी स्कैन जो है वो गंगाराम, तो कोई नोटिस लेता है, इंतजामिया आती है, विजिट करती है, कोई पूछता है मरीजों का हाल?
देखें जब विजिट करते हैं, अगर बात करें जो है वो वज़ीर आला ने बहुत से हॉस्पिटल्स का विजिट किया, म्यू हॉस्पिटल में जो है वो विजिट किया, सर्विसेज में किया, लेकिन कोई वो वक्ती तौर पे सारे दावे हैं जो किए जा रहे हैं और बाद में बेयारो मददगार मरीज यहाँ पे पड़े हैं। कभी विजिट किया जाए बाद में भी तो कोई जो है वो अगर किसी को कुछ नहीं मिल रहा, ना सिरिंजें हैं, ना ही सर्जिकल आलात हैं, ना ही मेडिसिन हैं, ना लेकिन ज़ैनब, बताया ये जा रहा है कि म्यू अस्पताल का जो ऑडिट है वो अभी तक क्लियर नहीं हुआ और उसमें कुछ काफ़ी बेज़ाब्तियाँ सामने आई, जिसकी वजह से उनको नेक्स्ट जो बजट है वो दवाइयों के लिए नहीं मिला। इस बात में किस हद तक सदाकत है और क्या बाकी अस्पतालों के साथ भी यही सूरत हाल है? बिल्कुल, देखें अगर एमएस की बात की जाए तो जब उनसे हमारी बात हुई तो उनका यही कहना था कि जो ठेकेदार हैं वो अद्वियात की फराहमी उन्होंने रोकी हुई है क्योंकि उनको फंड्स नहीं मिले हैं। और अगर बात करें मिनिस्टर साहब की, तो मिनिस्टर साहब ने ये कहा कि घपले सामने आए हैं, ऑडिट मुकम्मल हो रहा है। इससे पहले भी ये मामला चले थे कि बहुत से ऐसे ऑडिट कंप्लीट किए गए थे जिसमें बहुत से जो है वो अरबों खरबों के घपले सामने आए थे, लेकिन कोई इसके ऊपर एक्शन जो है वो बुराए नाम ही लिया गया था। जो जिम्मेदारान हैं वो सामने कभी नहीं आए, ना ही उनको सजाएं दी गई हैं। बाकी अस्पतालों की बात करें तो बाकी अस्पतालों में भी यही सिस्टम चल रहा है। सर्विसेज अस्पताल में जो है वो दवाइयों के नाम पे कह लेंगे वो गोलियां, एक पैनाडोल की गोली जो है वो सिंपल है, वो किसी भी सरकारी अस्पताल से मिलनी चाहिए लेकिन नहीं मिल रही है। सिरिंज किसी भी सरकारी अस्पताल में मौजूद होनी चाहिए लेकिन नहीं मौजूद है। तो ये वो हालात वाक़ियात हैं जो कि मुख्तलिफ अस्पतालों के हैं, सिर्फ एक अस्पताल नहीं है। इसमें लाहौर की 5 बड़े सरकारी अस्पताल आते हैं, पूरे पंजाब से लोग यहाँ पे जो है वो दवाइयाँ लेने आते हैं। और जब दूर दूर से लोग यहाँ पे पहुंचते हैं और जब उनको पता चलता है यहाँ पे ना तो टेस्ट मिल रहे हैं, ना अद्वियात मिल रही है, ना ही जो है वो इस वजह से जितने भी ऑपरेशन है वो मुलतवी किए जा रहे हैं। वो लोग ये सोचते होंगे कि जी हम सरकारी अस्पताल में फिर क्या करने आए हैं। सरकारी अस्पताल का मतलब ही यही है कि वहाँ पर मुफ्त अद्वियात, मुफ्त टेस्ट होता है और सेहत की सहूलियात मिलती हैं। और बुनियादी सहूलियात है इमरान, ये हर इंसान की ज़रूरत है। और जब सरकारी अस्पताल बनाते हैं दावे वादे बहुत करते हैं, जी हम हर चीज़ कर रहे हैं, और अगर करप्शन किसी ने किया उसको पकड़े, मुलजिमान को पकड़े, बजाय के मरीजों को सहूलियात आप नहीं दे रहे और जो करप्शन कर रहे हैं वो तो फिर अपनी जेब में। एक सवाल मैं अपने नाज़रीन के लिए छोड़े जा रहा हूँ कि सरकारी अस्पताल है, अगर वहाँ पर मुफ्त अद्वियात नहीं मिल रही, वहाँ पर मुफ्त टेस्ट नहीं हो रहे, तो क्या हम इनको निजी अस्पताल बोल सकते हैं? तो हुकूमत को भी ये बात सोचनी चाहिए, सरकारी अस्पतालों में सहूलियात वापस आनी चाहिए। यहाँ पर वक्त हुआ है छोटी सी ब्रेक का, आप लोग हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आपको बताते हैं कि शाम में फंसे पाकिस्तानी शाम से इनखला के लिए लबनान की सरहद पर पहुंच गए हैं, ताहम उनकी वतन वापसी के लिए खुसूसी परवाज का इंतजाम न हो सका। पाकिस्तानी सिफारती ज़राए के मुताबिक शाम में फंसे पाकिस्तानियों का इनखला शुरू कर दिया गया है। 400 के करीब पाकिस्तानी लबनान की सरहद पर पहुंच गए हैं। उनमें से 245 ज़ायरीन शामिल हैं। पाकिस्तानियों को बैरूत से पाकिस्तान रवाना किया जाएगा और ज़राए के मुताबिक शाम में फंसे पाकिस्तानियों की बैरूत से पाकिस्तान मुंतकली के लिए भी ताहाल खुसूसी परवाज़ का इंतज़ाम नहीं हो सका। कल या परसों खुसूसी परवाज़ का इंतज़ाम मुतवक्के है। लबनानी वज़ीर-ए-आज़म के मुताबिक पाकिस्तानियों के पास वीज़े हों या ना हो, उनको हर सूरत बैरूत के रफ़ीक हरीरी एयरपोर्ट से वतन वापसी में हर सहूलत दी जाएगी। पाकिस्तानियों को लबनान से बसों के ज़रिए बैरूत मुंतकिल किया जाएगा। उधर इसराइली अफवाज के शाम भर में फ़ौजी तनसीबात और हवाई अड्डों पर बड़े पैमाने पर हमलों से दमिश्क समेत 3 बड़े हवाई अड्डों और दीगर स्ट्रेटेजिक फ़ौजी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया गया है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जमील अहमद खान, साबिक सफ़ीर हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, कहिएगा पाकिस्तानी ज़ायरीन के इनखला के लिए अब तक क्या क्या इंतजाम किए गए हैं और ये भी बताइएगा क्या पेशरफ्त हुई है, कितने ज़ायरीन हैं जो वहाँ पर मौजूद हैं, और कहा जा रहा है जी खुसूसी परवाज़ जो है वो अभी तक उसके इंतजाम नहीं हो सके, क्या वजह है? जी हाँ, ये पहले भी ऐसे ही होता रहा है। परवाज़ें हुकूमत को इसको अरेंज करने में कुछ टाइम लगा देती है हुकूमत, हालांकि इसको उजरत में करना चाहिए, कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। तो इसमें ये तकरीबन 400 पाकिस्तानी जो है उसमें ज़ायरीन भी मौजूद हैं वहाँ। 245 जैसा कि आपने इंट्रो में बताया है, वो लबनान की सरहद पर जो पहुँचा दिए गए, चलिए अच्छी बात है। और ये उमर हयात वहाँ डिप्टी हेड ऑफ मिशन है, यानी डिप्टी जो एम्बेसडर कहते हैं, उसको उन्होंने पहुंचवा तो दिया वहाँ, जो कि अगेन एक अच्छी खुशाइंद बात है, क्योंकि सीरिया में अनसर्टेनिटी अभी जारी रहेगी कुछ अरसे तक, जब तक कि मामला सेटल नजर ना आए। लगता है कि ये सिलसिला बढ़ता जाएगा। बहुत सारे फॉल्ट लाइन्स हैं, बहुत सारे एथनिक ग्रुप हैं, बहुत सारे रिलीजियस ग्रुप्स हैं, तो वो ये फ्रेगमेंटेटेड किस्म की सोसाइटी है। इस मामले माइनॉरिटी और सुन्नी मेजॉरिटी और माइनॉरिटी की, तो उसमें कहीं इस लपेटे में अगर ये आ जाते हमारे लोग भी, तो इनको नुकसान पहुंच सकता था। अब लबनान की जब बॉर्डर पर आ गए हैं तो वहां से लेके बैरूत तक पहुंचना वो भी एक बड़ा एक अहम मरहला है।
اور بیروت میں لے جانے کے لیے ان کے ہماری ایمبیسی لبنان میں ہماری ایمبیسی اس کے ڈی ایچ ایم ڈپٹی ہیڈ آف مشن نواب عادل انہوں نے ریسیو کر لیا ہے ان کو. اب وہاں ان کو سیفلی لے جانا ہے کیونکہ اسرائیل تو باز آ نہیں رہا ہے. وہ ان راستوں پر بھی بمبارڈمنٹ کر رہا ہے, بیروت پر بھی بمبارڈمنٹ کر رہا ہے. لبنانیوں کی جانیں جا رہی ہیں. بم کسی کو دیکھ کے تو گر نہیں سکتا. اگر کوئی بم گرے گا اس میں اور کہیں ہمارے قافلوں کے نزدیک آگے پیچھے یا جہاں ان کو جب تک ایواکویٹ نہیں کیا جائے تو یقیناً وہ ایک خدشہ اور ولنریبلٹی. ڈاکٹر صاحب, اس صورتحال کے بعد ایک اور انسانی المیہ جنم لیتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا ہے. اس صورتحال میں عالمی برادری کی کیا رسپانسبلٹی ہے, اور آپ کو لگتا ہے کہ عالمی برادری اتنی سنجیدہ ہوگی اس معاملے کو جلد از جلد نارملائز کرنے کے لیے؟ اگر قانونی طور پر انٹرنیشنل قانون کی بات کرے تو عالمی کمیونٹی کی برادری کی بہت زیادہ رسپانسبلٹی ہے کہ پاسبل ممکنہ نقصان کو اور خونریزی کو بچایا جائے. لیکن اس کا دوسرا سب سے اہم پہلو یہ ہے کہ تمام کی تمام چیزیں دیکھنے میں لگتی ہیں کہ 13 دن میں ہو گئی, لیکن اس کو 13 سال لگے ہیں, بلکہ اس کو اس سے بھی بہت عرصہ لگا ہے. اسرائیل کی یہ منشا تھی, خواہش تھی, کوشش تھی, اور اس نے اپنی کوشش کو بتدریج کامیابی کی طرف ہمکنار کیا ہے. دنیا کے تمام انٹرنیشنل قوانین کی دھجیاں اڑاتے ہوئے. تو دھجیاں کس طرح اڑائیں؟ غزہ میں انہوں نے نیوٹرلائز کیا پہلے حماس کو, اس کے بعد حزب اللہ کو لبنان میں. یہ دونوں کے دونوں, حزب اللہ ایران کی سب سے بڑی ریزسٹنس قوت تھی جس کو کہتے ہیں ایکسس آف ریزسٹنس, جس سے اسرائیل ہمیشہ خائف رہا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ 2006 میں یہ حزب اللہ ہی تھا جس نے اسرائیل کو پسپا کر کے بگایا, اور اس کے بعد 1701 ریزولوشن پاس ہوا جس میں کہ امن فوجیں آئیں ادھر. تو اس کے لیکن اب حزب اللہ کو انہوں نے حزب اللہ کی بھی کافی حد تک کمر توڑ دی. ایران کی تمام کے تمام جو وہ مدد کر سکتا تھا فلسطین کی اور لبنان میں اس کی حزب اللہ کی, ان تمام کے رسمدائیں کاٹ کے اب نہ ان کو ہتھیار ملیں گے, نہ ان کو کوئی اور لاجسٹک کا سامان ملے گا. تو اب آ گئے ہیں یہ سیریا پر. یہ وہی بات ہے جو گریٹر اسرائیل کی آپ کے پروگراموں میں میں کر چکا ہوں. تو آپ کو اس کے اشارے نہیں بلکہ ثبوت مل رہے ہیں کہ گولان ہائٹ سے نیچے اتر کے اب دمشق تک پہنچ گئے اسرائیل کے لوگ, اور کہتے ہیں ہم سیلف ڈیفینس میں کر رہے ہیں. ہم اپنی سیلف ڈیفینس بھی کر رہے ہیں, اور اسٹریٹجک جو ان کی عام جنریشن ہے وہ ایک ساورن کنٹری ہے. سیریا کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی وہ اقوام متحدہ کے چارٹر میں اس کی گارنٹی ہے, اور اقوام متحدہ کی سیکورٹی کاؤنسل کے ریزولوشن 497 اس کے تحت یہ نہیں, بلکہ انہوں نے پہلے ہی گولان ہائٹ کو قبضہ کیا ہوا ہے, اور اسرائیل آگے نہیں جا سکتا. اسرائیل آگے نہیں جا سکتا. بہت شکریہ ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب, سابق سفیر ہمارے ساتھ آپ نے وقت دیا. اور یقیناً ہم امید کرتے ہیں جو پاکستانی زائرین ہیں جو پھنسے ہوئے ہیں ان کا انخلاء ممکن ہو سکے. آگے بڑھتے ہیں جی. پاک سرزمین کو دہشت گردوں سے پاک کرنے کا مشن. سیکورٹی فورسز نے بلوچستان کے ضلع یوب میں آپریشن کر کے 15 خارجیوں کو جہنم واصل کر دیا. ISPR کے مطابق سیکورٹی فورسز نے خفیہ اطلاع پر کامیاب کارروائی یوب کے علاقے سمباسا میں کی ہے. سیکورٹی فورسز نے خوارج کے قبضے سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد کر لیا ہے. مسلح خارج سیکورٹی فورسز کے خلاف دہشت گردی کی کارروائیوں کے ساتھ معصوم شہریوں کی ٹارگٹ کلنگ میں بھی سرگرم تھے. دوران آپریشن شدید فائرنگ کے تبادلے میں سپاہی عارف رحمان بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کر گئے. اسی پر بات کریں گے. ڈپٹی بیورو چیف اسلام آباد غزالہ نورین نے ہمیں جوائن کیا ہے. غزالہ, ان آپریشنز کی ابھی تک کی کیا ڈیٹیل سامنے آئی ہیں؟ جی بالکل, آپ جانتے ہیں کہ ملک بھر میں دہشت گردی سے پاک کرنے کے لیے خوارج کے مابین انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن جاری ہیں, اور اس حوالے سے ہمارے پاس آئے روز اس طرح کی اطلاعات بھی موصول ہوتی رہتی ہیں. تو ایسا ہی ایک آپریشن گزشتہ روز یعنی کہ 10 دسمبر کو کیا گیا تھا. ضلع یوب کا علاقہ ہے سمباسا, جہاں پر خوارج کی موجودگی کی خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر سیکورٹی فورسز نے یہ آپریشن کیا. کامیاب آپریشن کے نتیجے میں 15 خوارج کو جہنم واصل کر دیا گیا, اور اس حوالے سے ISPR کی جانب سے باقاعدہ ایک اعلامیہ بھی جاری کیا گیا. تاہم اس دوران شدید فائرنگ کے تبادلے کے دوران دفاع وطن کے لیے بہادری سے لڑتے ہوئے سپاہی عارف الرحمان نے جام شہادت بھی نوش کیا تھا. سپاہی عارف الرحمان شہید کی عمر 32 سال تھی, جبکہ ان کا تعلق ضلع مانسہرہ سے تھا. اور اس کارروائی کے بعد بھی متعلقہ علاقے میں اور ارد گرد کے علاقے میں بھی سینیٹائزیشن آپریشن جاری ہے, تاکہ اگر کوئی ممکنہ خارجی موجود ہیں یا ان کو کوئی پناہ دینے والے موجود ہیں تو ان کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے. اور اس کے ساتھ ہی سیکورٹی فورسز
پالیسیز کا ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ قوم کے شانہ باشانہ ملک سے دہشت گردی کی لعنت کے ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں، اور اس طرح بہادر جوانوں کی یہ قربانیاں اس عزم کو مزید مضبوط کرتی ہیں۔ خارجوں کے مکمل خاتمے کے لیے آپریشن کیے جا رہے ہیں۔ بہت شکریہ غزالہ نورین، آپ نے تفصیلاً اپڈیٹ بھی کیا اور وقت دیا، اور یقیناً سیکیورٹی فورسز جو ہیں بہت متحرک ہیں، دہشت گردی کی لعنت کو ملک سے ختم کرنے کے لیے بہت سارے آپریشنز کیے جا رہے ہیں، کارروائیاں کی جا رہی ہیں، اور 15 خارجیوں کو بھی جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ تو پروگرام میں ابھی یہاں وقت ہوا ہے بریک کا۔ آپ ہمارے ساتھ ہیں پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ سندھ کے ڈویژن حیدرآباد کے ضلع ٹنڈوالہ یار کی شاہراہیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہیں۔ شاہراہ پر جگہ جگہ گڑھے پڑنے سے شہریوں کی نہ صرف گاڑیاں خراب ہو رہی ہیں بلکہ یہاں پر حادثات بھی معمول بن گئے۔ جی بالکل، اور شہریوں کو مشکلات درپیش ہیں، اور اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے ٹنڈوالہ یار سے عبدالرحمان۔ ان سے جانتے ہیں، جی بتائیے گا کب سے یہ مسئلہ درپیش ہے اور انتظامیہ اس پہ کیا کر رہی ہے؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ٹنڈوالہ یار کی مین شاہراہ جو کہ حیدرآباد سے میرپور خاص کو ملاتی ہے، جو کہ 54 کروڑ روپے کی لاگت سے تیار کی گئی تھی۔ یہاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے کی وجہ سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ہمارے ساتھ ایک شہری موجود ہیں، آئیے جان لیتے ہیں انہیں کن مشکلات کا سامنا ہے۔ جی بتائیے گا۔ سر بالکل، یہ کمرشل روڈ ہے، یہاں پہ بینکس اور ادارے بہت سارے بنے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی روڈ کی ریپیئرنگ یا مرمت کا کوئی کام نہیں ہو رہا۔ جو لوکل شہری ہیں یہاں، جو ہمارے وزیٹرز بھی آتے ہیں، وہ بڑا ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ تاکہ یہ گورنمنٹ کو چاہیے، یہاں کی جو ایڈمنسٹریشن ہے ان کو بھی چاہیے کہ کوئی اسٹیپ ان کرے اور فوری ایکشن لے تاکہ یہ روڈ جلد از جلد بن سکے۔ تھینک یو۔ یہ آپ نے شہری کی بات سنی، ان کا یہی مطالبہ ہے کہ انتظامیہ اس پر فی الفور عمل کیا جائے اور اس روڈ کو مکمل کیا جائے۔ جی انتظامیہ کا یہی مطالبہ ہے کہ اس روڈ کو مکمل کیا جائے تاکہ ان کو آرام دہ سفری سہولیات میسر ہوں۔ ضلع کوٹ ادو کی بات کرتے ہیں، وہاں پر شہریوں کی تفریح کے لیے بنایا گیا اکلوتا پارک انتظامیہ کی غفلت کے باعث تباہی کا منظر پیش کرنے لگا ہے۔ کوٹ ادو میں ممتاز پارک کسی بھی زاویے سے اب ممتاز نہیں رہا۔ ممتاز پارک کی نہ صرف دیواریں بلکہ اس کے دروازے بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ جی بالکل، اور پارک نشیوں کی آماجگاہ اور بکریوں کی چراگاہ سے بھرا ہوا ہے، اور اس وقت ہمارے نمائندے کاشف ندیم وہاں موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ کاشف کیا صورتحال ہے اور کب سے یہ دیکھ رہے ہیں آپ صورتحال، انتظامیہ اس پہ کیا کہہ رہی ہے؟ دیکھیں جی، شہر کوٹو میں یہاں 4 لاکھ سے زائد آبادی پر مشتمل یہ شہر ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں کے لوگوں کے لیے تفریح کا کوئی مقام نہیں ہے، اور شہر کے اندر کوئی بھی ایسا پارک نہیں ہے جہاں پر گھٹن زدہ ماحول سے شہری باہر نکل کر وہاں پر بچے، بڑے، بوڑھے، بزرگ سبھی جو ہے نا یہاں پر آ کر کچھ سکھ کا سانس لے سکیں۔ یہاں پر شہریوں نے اس وقت جو رونا رویا ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ شہر کے اندر یہاں پر جس جگہ ہم موجود ہیں یہ ممتاز پارک ہے، نام کا تو یہ ممتاز ہے، لیکن یہاں کی جو حالت دیکھتے ہیں تو کسی جگہ سے یہ ممتاز نظر نہیں آتا۔ یہاں کی جو دیواریں ہیں مکمل طور پہ ٹوٹ چکی ہوئی ہیں، یہاں پر یہ نشیوں کی آماجگاہ بن چکی ہوئی ہے، بھیڑ بکریاں یہاں پر چراگاہ کے طور پہ یہاں پر چرتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور ساتھ ساتھ یہاں پر چھوٹے بچے جو ہے نا وہ بھی یہاں پر اس بات کے اوپر کافی ان کی حالت جو ہے وہ تشویشناک نظر آتی ہے کہ ان کا کہنا یہی ہے کہ انتظامیہ کو اس طرف توجہ دینی چاہیے۔ انتظامیہ کی عدم توجہی اور حکومتی نمائندوں کی نااہلی کا یہ ثبوت ہے کہ اس وقت شہر کوٹ ادو کے اندر ایک پارک بھی موجود نہیں ہے جہاں پر شہری جو سکھ کا سانس لے سکیں۔ جی بہت شکریہ کاشف، ہمیں آگاہ کر رہے تھے کہ اکلوتا پارک ہے جی اس علاقے میں، اور اس کے بھی حالات بہت پتلے ہمیں دکھائی دے رہے ہیں۔ اگر یہ ہمیں پتہ ہے، ہمارے نمائندے کو پتہ ہے، وہاں کے لوگوں کو پتہ ہے، وہاں کی انتظامیہ کو پتہ ہے، تو حکومت کو کیوں نہیں پتہ؟ تو حکومت کو بھی پتہ ہونا چاہیے، اس پارک کو دوبارہ سے بحال ہونا چاہیے۔ اور فی الحال کے لیے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے۔ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔